الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وقال الله تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. بزرگان محترم، برادران عزیز، محرم الحرام کا مہینہ ہے اور اسلامی ہجری کا پہلا مہینہ ہے. ہمارے اسلامی سالوں کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے. اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام سے ہے. محرم الحرام ایک بہت ہی فضیلت والا مہینہ ہے، برکت والا مہینہ. اس مہینے میں اللہ رب العزت نے ماضی میں روزوں کو فرض فرمایا ہوا تھا. جب تک رمضان المبارک کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے، اس وقت تک عاشورے کا روزہ فرض تھا. جب اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے روزوں کو فرض فرمایا، تو پھر عاشورے کی روزے کی فرضیت ختم ہو گئی اور وہ مستحب روزہ سمجھا جانے لگا، مستحب روزہ ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو فرمایا، جب مدینہ طیبہ آئے اور یہودیوں سے پوچھا کہ آپ اس دن روزہ کیوں رکھتے ہو، انہوں نے کہا کہ ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں کہ آج کے دن ہم کو اللہ تعالیٰ نے، بنی اسرائیل کو اللہ نے فرعون کی قید سے نجات عطا کی تھی، فرعون سے نجات دی تھی. آپ کو معلوم ہے کہ فرعون نے پوری بنی اسرائیل کو اپنا غلام بنا رکھا تھا اور طرح طرح کے مظالم ان کے اوپر ڈھائے جاتے تھے. جب حضرت ملمبا واقعہ ہے، جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی اللہ رب العزت نے پرورش اس طرح کی کہ فرعون کے گھر میں ہی پرورش پائی، اور جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کی قید سے بنی اسرائیل کو لے کر نکلے اللہ کے حکم کے مطابق، اور فرعون نے پھر پیچھا کیا تو وہ دریا کے اندر غرق ہوا. تو جب اللہ تعالی نے فرعون سے کی قید سے بنی اسرائیل کو نجات دی، تو اس شکرانے کے، وہ عاشورے کا دن تھا، تو اس شکرانے کے طور پر بنی اسرائیل روزہ رکھتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ کرام سے فرمایا کہ آپ بھی روزہ رکھو. صحابہ کرام کو فرمایا کہ وخالف الیہود، اور یہودیوں کی مخالفت کرو. وہ ایک دن کا روزہ رکھتے ہیں، آپ دو دن کے روزے رکھو. یعنی 10 محرم کا تو رکھنا ہی ہے، تو یا تو ایک دن پہلے رکھ لو، 9 اور 10 کا روزہ رکھ لو، یا 10 اور 11 ایک دن کا اور اضافی اگلے دن روزہ رکھ لو. پھر صحابہ کرام بھی روزہ رکھتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزہ رکھتے تھے. یہ روزہ رکھنا یہ بہت باعث ثواب ہے،
مستحب ہے، رکھو تو ثواب ہے، نہ رکھو تو کوئی گناہ کی بات نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، کہ رمضان کے بعد جو افضل ترین روزے ہیں وہ شہر اللہ المحرم، محرم الحرام کے روزے ہیں رمضان کے بعد۔ اور ایک اور حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صیام یوم عاشوراء احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، کہ یوم عاشوراء کا روزہ اس کے بارے میں میں گمان کرتا ہوں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے، کہ اللہ تعالیٰ اس کو ماضی کے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنائیں گے۔ یہ عاشورے کا دن بڑی برکتوں والا فضیلتوں والا مہینہ، بڑے بڑے واقعات تاریخ اسلام کے عاشورے کے دن ہوئے۔ روایات میں لکھا ہے کہ بہت ساری واقعات، مثلا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی قوم کو، بنی اسرائیل کو، سب کو اللہ نے نجات دی فرعون کے لشکر سے، فرعون سے، یہ عاشورے کا دن تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی جب آگ نمرود، اللہ تعالیٰ نے جب اس آگ کو جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈالا گیا تھا، تو اس آگ کو اللہ تعالیٰ نے باغ بنا دیا تھا، اور جب ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا تھا وہ باغ بن گیا، تو وہ بھی عاشورے کا دن تھا۔ اور بھی نوح علیہ السلام کی کشتی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب کشتی رکی ہے تو بھی عاشورے کا دن تھا۔ واللہ اعلم، بہت ساری اس میں روایات ہیں، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ عاشورے کا دن بڑی فضیلتوں والا ہے۔ اگرچہ دنیا حضرت حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے سے زیادہ اس واقعے کو پہچانتی ہے، وہ بھی عاشورے کا دن ہوا، حضرت حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ظلم ہوا کربلا کے میدان میں، جو زیادتی ہوئی کربلا کے میدان میں ان کے پورے لشکر کے ساتھ، وہ خود ایک بہت المناک باب ہے تاریخ اسلام کا۔ اور نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین علیہ الصلوۃ، حضرت حسین رضی اللہ عنہ، ان کے ساتھ جو ظلم ہوا وہ ہم سب کے لیے ایک بڑا المناک واقعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے نواسے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر محبت فرماتے تھے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہما سے کہ کوئی حد و انتہا نہیں۔ آپ خطبہ دیتے، یہ دونوں نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے، آپ ان کو اپنی گود میں بٹھا لیتے، گود میں بٹھا کر خطبہ ارشاد فرماتے۔ چھوٹے تھے، پھر آپ نماز پڑھاتے تو یہ ان کو گود میں لے کے نماز پڑھاتے، رکوع سجدے میں جاتے تو اتر جاتے، ان کو اتار دیتے، پھر گود میں لے لیتے۔ اتنا محبت، اتنا پیار۔ تو یقیناً جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اتنی محبت ہے، تو امت کو بھی ان سے کتنی محبت ہے۔ اور ان کے ساتھ جو ظلم ہوا، ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، وہ سب کے لیے کربلا کے میدان میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، وہ سب کے لیے انتہائی دردناک، افسوسناک واقعہ۔ لیکن تاریخ اسلام تو ان جیسے شہیدوں سے بھری پڑی ہے، ان جیسے شہیدوں کی تاریخ ہے پورے تاریخ اسلام میں۔ اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ در حقیقت جو انسان حق کے آگے ڈٹتا ہے، جو انسان حق کے خاطر جیتا، راستے میں مشکلات بعض اوقات ضرور آتی ہیں، آ جاتی ہیں، سخت ترین مشکلات آ جاتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ فتح و کامرانی ان کے حصے میں عطا فرماتے ہیں جو لوگ سچ اور حق کے آگے کھڑے ہوتے ہیں۔ حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا جو واقعہ پیش آیا، وہ کوئی ذاتی نوعیت کا واقعہ نہیں تھا، بلکہ کوفہ کے لوگوں نے بلایا تھا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو، اور ان کی دعوت کے اوپر گئے، اور یزید کے مظالم سے، اس کی تکلیفوں سے وہ لوگ عاجز تھے۔ لیکن یہ الگ بات ہے
کہ مسلم ابن عقیل کو جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے بھیجا کوفہ کے جا کر یہ خطوط، اتنے سارے خطوط آئے ہیں کوفہ سے، آپ جا کر ذرا معلومات تو کر کے آؤ، تو حضرت مسلم ابن عقیل کو جب وہاں پہنچے تو ان کو یہ شروع میں تو لوگوں نے ان کی بہت آؤ بھگت کی، لیکن جب حکومت کی طرف سے دھمکیاں ملی تو سب ساتھ چھوڑ کے چلے گئے۔ حضرت مسلم ابن عقیل کو جب یہ پتا چلا کہ وہاں سے یہ سب لوگ روانہ ہو چکے ہیں اور وہ ان کو روکنا چاہتے تھے لیکن روک نہیں سکے کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ وہاں سے نکل چکے تھے، اور پھر وہ واقعہ پیش آیا کہ جب کربلا کے مقام پر پہنچے تو دشمنوں نے چاروں طرف سے گھیر کر جو ان کے اوپر حملہ کیا، پانی بند کیا اور ان کو ظلمن اس طرح قتل کیا کہ سر تن سے جدا کر دیے۔ لمبا واقعہ، یہ ایک واقعہ ضرور ایسا پیش آیا جو انتہائی افسوسناک المناک واقعہ ہے اور تاریخ اسلام کا المناک ترین واقعہ ہے کہ کئی حوالے سے، ایک تو ظلم ہوا، دوسرا نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تیسرا یہ کہ ان کے ساتھ زیادتی کی کوفہ والوں نے، غداری کی کوفہ والوں نے ان کو بلایا اور بلا کر ان کا ساتھ نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی ان شہیدوں کے ساتھ جو معاملہ فرمائیں گے یقیناً وہ تو بخشے بخشائے ہیں، نواسے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہید ہیں اور اہل بیت ہیں، کیا کیا فضیلت نہیں ہے حضرت حسین اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی۔ لیکن میں نے جیسا عرض کیا کہ تاریخ اسلام تو ان جیسے شہیدوں سے بھری پڑی، پوری تاریخ اسلام کی آبیاری شہیدوں کے خون نے تو کی ہے، ان کی قربانیوں نے تو کی ہے۔ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکامات ارشاد فرمائے وہ اپنی جگہ پر اٹل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کے انتقال پر نوحہ کرنا جائز نہیں، نوحہ نہیں کیا جائے گا، اگر نوحہ ہوتا تو سب سے زیادہ نوحہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال پر ہوتا، اس سے بڑا کیا نوحہ ہوتا۔ جب صحابہ کرام اتنے پریشان ہو گئے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جیسا طاقتور انسان، اتنا بڑا انسان، اتنا فہیم انسان، وہ عقل و حواس کھو بیٹھے، انہوں نے کہا کہ جو کہے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہوا میں گردن اڑا دوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی زبان گنگ ہو گئی، صحابہ کرام پریشان ہو گئے کہ ہم نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دین کے خاطر مکہ چھوڑا، اپنی آبائی جگہ چھوڑی، اپنے گھر چھوڑے، اپنی زمینیں چھوڑی، خاندان چھوڑا، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم سے چلے گئے، اب ہم کیا کریں گے، ہمیں تو مکہ والا کہیں واپس پلٹنا پڑا تو وہ بھی قبول نہیں کریں گے، کہاں جائیں گے، کیا ہوگا۔ ایک پریشانی کا عالم تھا۔ تو اگر نوحہ ہوتا، اگر سینہ کو بھی اسلام میں جائز ہوتی تو کس پر ہوتی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوتی۔ آپ کے بعد پھر شہداء کی تو لائن ہے، آپ کے زمانے میں کوئی کم شہید تھے، کتنے صحابہ کرام شہید ہوئے، ایک نہیں بے شمار صحابہ کرام آپ کے حیات طیبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عمر پھر خلفائے راشدین میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ شہید ہوئے، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے ساتھ کم ظلم ہوا، کتنا بڑا ظلم حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا کہ محاصرہ کر کے ان کو قتل کیا، اپنوں نے ہی قتل کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا، تین خلفائے راشد شہید ہوئے، اور پھر پوری تاریخ اسلام بھری پڑی ہے، لیکن نوحہ اسلام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما، نوحہ نہیں ہوگا۔ میرے بھائیو، دوسرا کچھ بھی کرے لیکن ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کے احکامات کیا ہیں، تاکہ ہم کسی گمراہی کا شکار نہ ہو۔ یہ دن میں نے جیسا عرض کیا، یہ مہینہ بے شمار حوالے سے بڑی فضیلتوں والا مہینہ، بڑی برکتوں والا مہینہ ہے، لیکن سنت سے بڑھ کر کوئی کام نہیں ہوگا، نہ سنت سے پیچھے کوئی کام ہوگا، نہ سنت سے آگے کوئی کام ہوگا۔ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں احکامات کیا دیے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس دن کے بارے میں، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو حکم دیے اس دن کے بارے میں۔ ایک
وہ جو میں نے حدیث شریف پڑھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، محرم رمضان المبارک کے بعد افضل ترین روزے وہ محرم الحرام کے روزے، عاشورے کا روزہ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاشورے کے روزے کے ساتھ ایک دن کا روزہ اور ملاؤ، یعنی 9 تاریخ کو ملا لو یا 11 تاریخ کو ملا لو، یعنی اب کے جو عاشورہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے ہفتے کے دن، تو جمعے کے دن کا روزہ رکھ لو تو جمعے کی فضیلت الگ سے بھی مل جائے گی. نہیں کوئی رکھ سکتا تو ہفتہ اتوار کا روزہ رکھ لو. یہ فرمایا، اور یہ فرمایا کہ اتنا برکتوں والا روزہ کہ سیام یوم عاشورا احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبل او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رمضان کا روزہ مجھ کو امید ہے کہ وہ ایک سال ماضی کے گناہوں کا کفارہ بنے گا. یہ فرمایا تو روزہ رکھنا چاہیے. ایک اور حدیث شریف میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ من وسع علی عیالہ صیام یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتی او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. جو انسان اپنے اہل و عیال پر خرچے میں فراخی اختیار کرتا ہے، کشادگی اختیار کرتا ہے عاشورے کے دن، من وسع علی عیالہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ بس من وسع علی عیالہ فی النفقۃ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتی او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. جو انسان خرچے میں عاشورے کے دن اپنے اہل و عیال پر کشادگی فراخی اختیار کرتا ہے، وسع اللہ علیہ سائر سنتی، اللہ تعالیٰ سارے سال اس کے رزق میں برکت اور کشادگی عطا فرماتا. چھوٹے چھوٹے سے کام ہے، لمبے چوڑے کام نہیں ہے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ دعوتیں کرو، آپ نے یہ نہیں کہا کہ دیگے پکاؤ، آپ نے یہ نہیں کہا کہ ساری رات جاگو اور حلیم پکاؤ، آپ نے یہ نہیں کہا کہ پورے محلے کی دعوت کرو، پورے خاندان کو بلاؤ. نہیں، بڑا آسان کام ہے، اپنے گھر والوں پر خرچے میں کشادگی اختیار کرو، کھانے پینے میں اہتمام کر لو. بس جس طرح ہم مہمانوں کی آمد پر اچھا کھانا بناتے ہیں، اس دن اپنے گھر والوں کے لیے اچھا کھانا بنا لو، بس یہ سنت پوری ہوگی. کسی نے کچھ زیادہ پکا لیا تو ٹھیک ہے، محلوں والوں کو بھیجنا چاہو بھیج دو، کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن گھر والوں کے لیے اچھا کھانا بنا لو بس، اور روزہ رکھ لو. یہ دو کام میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائے جو سنت ہیں، اس کا اہتمام کر لیجیے. اور یہ بھی نہیں فرمایا کہ فرض ہے، کہ نہیں کرو گے تو گناہ ملے گا، ایسا بھی نہیں ہے. کر لو بہت اچھی بات ہے، نہ کرو تو کوئی گناہ نہیں. البتہ فضیلت فرمائے کہ یہ کر لو تو ثواب. یہ کھانا اچھا بنانے سے یہ ہوگا کہ سارے سال رزق میں برکت رہے گی، اور روزہ رکھنے سے یہ ہوگا کہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنے گا. اب انسان گھر والوں کے اندر کشادگی میں یہ بھی کر سکتا ہے کہ کھانا بھی اچھا بنا لیا، تھوڑے سے گھر والوں کو پیسے بھی دے دیے، جس طرح دل چاہے کر لو. کوئی زیادہ کھانا بنا لیا، محلے محلے میں تقسیم کر دیا، لیکن یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ یہ چیز ضرور بناؤ، حلیم ہی ضرور بناؤ. حلیم کو دیکھیے، سمجھ لیجیے بات کو، کوئی غیر ضروری چیز کو ضروری سمجھنا، غیر لا دین کی چیز کو دین کا حصہ سمجھنا، وہ بدعت ہوتا ہے. حلیم بنا لیا بنا لیا، انسان کی کھانے پینے کی ڈشوں میں سے ایک ڈش ہے، بنتی رہتی ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ اس دن کی کوئی سنت ہے، یہ سمجھنا کہ اس دن کی کوئی عبادت ہے، نہیں کریں گے تو گناہ ملے گا، وبال آ جائے گا، یہ بدعت ہو جائے گی، کیونکہ غیر ضروری چیز ہے، دین میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، بدعت ہو جائے گی. پوری رات لوگ دیگوں پر حلیم بناتے ہیں اور نماز قضا کرتے ہیں، مجھے بتائیے کیا ثواب ملا، کس چیز کا ثواب ملا؟ اللہ تعالیٰ یہ دن دیتے نام اعمال میں اضافوں کے لیے، نہ یہ کہ نام اعمال کو گناہوں سے بھرنے کے لیے. آج ہمارے ہاں کا جو ماحول بن گیا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہم گناہ زیادہ کما رہے ہوتے، نماز قضا کر کے پوری رات دیگے پکا رہے ہیں، پوری رات یہ ہنگامہ ہو رہا ہے. ارے بھائی، کہاں لکھا ہے یہ کام کرنے کا کہ تم حلیم بناؤ؟ پانی پلانا بہت ثواب کی بات ہے، پورے سال پانی پلاؤ، میں کہتا ہوں پورے سال آپ کولر لگائیے، لیکن یہ سمجھنا کہ اس 10 دن کی یہ کوئی خاص عبادت ہے، ایسا نہیں ہے.
دس دن کی کوئی خاص عبادت نہیں ہے سبیل لگانا، پانی پلانا ثواب ہے، پورے سال پلانا ثواب ہے، ان دس دن کو خاص سمجھنا یہ نہیں. کولر لگا لیجیے آپ اپنے محلے میں اور آنے جانے والے لوگوں کو پانی پلائیے، انشاءاللہ بے تحاشا اجر و ثواب کا باعث. یہ چھوٹی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو کہ انسان کو سنت سے بدعت میں پہنچا دیتی ہے. اس لیے کام وہ کرنا چاہیے، اپنے بچوں کو بھی روکنا چاہیے. دیکھو گناہ کی چیز کو دیکھنا بھی گناہ ہے. ہمارے ہاں لوگ جلوس نکالتے ہیں، لوگ ماتم کرتے ہیں، لوگ نوحہ کرتے ہیں، اس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں. اس کو دیکھنا بھی گناہ ہے، اپنے بچوں کو بھیجنا بھی گناہ ہے. کیوں ہم جائیں ایسی چیزوں کے اندر جس کا ثبوت ہمیں صحابہ کرام کے زمانے سے نہیں ملتا؟ صحابہ کرام نے تو کبھی بھی یہ کام نہیں کیا عاشورے کے موقع پر. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی جب شہادت ہوئی اس کے بعد صحابہ کرام کا تو زمانہ تھا نا، تابعین کا زمانہ گزرا، تب تابعین کا زمانہ گزرا، کہیں آپ کو یہ منظر نظر نہیں آئے گا، حتیٰ کہ ایران میں نظر نہیں آئے گا آپ کو. میں نے ایران کے ساتھیوں سے پوچھا جو حضرات ایران کے آتے، میں نے کہا آپ کے عاشورہ کیسے ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہوتا، جو آپ کے یہاں ہوتا ہے اس کا تو اشنشیر بھی ہمارے یہاں نہیں ہوتا، چھٹی ہوتی ہے، لیکن یہ جلوس، یہ فلانے ڈمکے، یہ سب کچھ، یہ کچھ نہیں ہوتا ہمارے یہاں، یہ سب آپ کے ہاں کی پیداوار. میرے بھائیوں اس کا ایک بہت بڑا حصہ ہمارے سنی بھائی بنتے ہیں. ہم کیوں بنائیں اپنے بچوں کو، ہم کیوں داخل کریں اپنے بچوں کو گناہوں میں؟ یہ دن میں نے جیسا عرض کیا بڑی برکتوں والا دن ہے، بڑے عظمت والا دن ہے، حرمت والا دن ہے، لیکن اس حرمت والے دن کو اس طرح گزاریے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم فرمایا. وہ کرنے کے کام کتنے دعائیں، وہ بھی کوئی فرض و واجب نہیں، کر لو بہت ثواب کی بات ہے، نہ کرو کوئی گناہ نہیں، لیکن ان دنوں کو خرافات میں لگانا، ان دنوں کو ان چیزوں میں لگانا جو آپ کا عقیدہ نہیں ہے، جو آپ کے بزرگوں کا عقیدہ نہیں، جو آپ کے علماء کا عقیدہ نہیں، ان چیزوں میں ہم کیوں اپنے چیزوں کو لگائیں؟ میں کسی پہ تنقید نہیں کرتا، ہر انسان اپنے اپنے مسلک کا پیروکار ہے، جو دل چاہے کرے وہ، لیکن میں اتنی بات عرض کرتا ہوں آپ حضرات سے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا. اور اللہ سے دعا مانگے، یہ جو خاص خاص ایام آتے ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا ذی‌الحجہ کے مہینے میں، یہ جو خاص خاص دن آتے ہیں، خاص خاص روزے آتے ہیں، خاص ایام آتے ہیں، یہ ایام ہمارے نامہ اعمال کو بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے ہوتے ہیں، اپنے گناہ بخشوانے کے لیے ہوتے ہیں، نہ یہ کہ گناہ بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں. اس لیے اور دوسری بات میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں، جہاں کہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی ہو رہی ہو، وہ بدترین گناہ ہے، وہ بدترین گناہوں میں سے گناہ ہے جہاں پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی ہو. ایسی اجتماع کے قریب سے بھی نہ گزرے، اس کی آواز بھی ہمارے کانوں میں نہ پڑے، یہ بدترین ضلالت اور گمراہی ہے. وہ لوگ جو یہ کام کرتے ہیں، مجھے ڈر ہوتا ہے کہ کسی وقت وہ دار اسلام سے خارج نہ ہو جائے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی شان پہ گستاخی کرنا، حضرات شیخین رضی اللہ عنہما کی شان میں تبرہ بازی کرنا، اور حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے اوپر طرح طرح کی بےہودہ باتیں کرنا، جن کی پاک دامنی پر قرآن پاک کی سورہ نور کی آیتیں نازل ہوئی، وہ انسان دار ایمان سے خارج نہیں ہوگا؟ سمجھ لیجئے بات کو، ایسی چیزوں کے قریب بھی مت جائیں جہاں پر ہمارا ایمان خطرے میں پڑے. اس لیے سنت پر رہیں، اپنے اکابرین کو دیکھیں، اپنے علماء کے طرز عمل کو دیکھیں، سنت کو دیکھیں، سنت ہمیں کیا کہتی. اور اللہ سے ہم سب کو پناہ مانگنی چاہیے گمراہی سے، ضلالت سے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے نام پر گمراہیوں سے بچائے، دین کے نام پر ہمیں بیکار کاموں سے بچائے، ان چیزوں کے قریب جانے سے بچائے. اور اللہ سے دعا مانگے، یا اللہ یہ افضل ترین دن آ رہا ہے، اس افضل ترین دن میں یا اللہ ہم کو صحیح طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اصل میں یہ کسی صاحب نے سوال بھیجا ہے کہ عاشورے کے معنی بتا دیجئے. دیکھیں عاشورے کے معنی تو آتے دسواں دن، عشر سے نکلا ہے عاشورہ. سیام یوم عاشورہ وہ روزہ، حدیث شریف میں بھی یہ لفظ آتا ہے سیام یوم عاشورہ، عاشورے کے دن کا روزہ، تو یعنی 10 تاریخ کا روزہ، 10 محرم کا روزہ یہ ہے. تو 10 محرم کو عموماً اصطلاح میں اس کا نام عاشورہ رکھا جاتا ہے. روزہ بھی رکھیں اور گھر والوں پر کشادگی بھی کریں. مقصد یہ ہوتا ہے کشادگی کا کہ جن لوگوں کا روزہ ہے، کھا
کھانا آپ نے بنا لیا تو افطار میں وہ چیزیں رکھ لیں آپ، تو وہ گھر کے اندر کشادگی روزے کے دسویں تاریخ کی ہی شمار ہوگی. تو دس تاریخ کو کشادگی کا مطلب ہوتا ہے اچھے معیار کا کھانا بنانا. اب اگر روزہ رکھا ہوا ہے تو سواتی کا سوال یہ ہے کہ اگر روزہ رکھا ہوا ہے تو دس محرم کو کھائیں گے پئیں گے کیسے جبکہ روزہ ہو، تو افطار میں تناول کر لیں، تو وہ دس محرم کے حکم میں ہی آ جاتا ہے. پھر دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ تاریخ اسلامی شروع ہوتی ہے مغرب سے، یعنی 9 محرم الحرام کی جب ہم مغرب پڑھتے ہیں تو عاشورہ شروع ہو گیا، تو آپ اس دن رات سے کھانا پکانے کا اہتمام کر لیں، اس دن رات کو کھلا لیں، اگلے دن روزہ رکھ لیں، افطار میں وہ چیزیں کھلا لیں، تو وہ تمام برکت انسان کو انشاءاللہ وہ حاصل ہو جاتی ہے.